अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। बुजुर्गान दोस्तों, बहनों, भाइयों, सबको मोहम्मद शरीफ अलाउद्दीन अली अहमद सूफी साबरी की तरफ से सलाम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मैं अमल के तौर पर बात करने जा रहा हूँ। बहुत से लोग बाग, बहुत से आमिल, बहुत से मोहल्ले पड़ोस में रहने वाले दूसरों को राय देते हैं मगर खुद अमल नहीं करते। मिसाल के तौर पर कोई आमिल बताता है कोई अमल को कि जी इससे करने से ये फ़ायदा होगा, इससे करने से ये नुकसान होगा, मगर उसको उस अमल पर ख़ुद तवज्जो नहीं देता वो। या कोई इंसान डॉक्टर है, कोई राय देता है कि जी इसको ना करो, इसको करने से नुकसान होगा, और उस काम को वो ख़ुद करता है। या कोई रिश्तेदारी में या कोई मोहल्ले पड़ोस में या किसी के घर में कोई मशवरा देता है कि जी इन कामों को नहीं करने चाहिए, इन कामों को करने से गुनाह होगा, ये गुनाहगार है और इसकी अल्लाह तबारक व तआला पकड़ करेगा, मगर वो ख़ुद नहीं करता उन कामों को। तो अल्लाह तबारक व तआला ऐसे इंसान की बहुत बड़ी पकड़ फरमाएगा। मिसाल के तौर पर अभी एक हमारा दोस्त है, उसकी वालिदा हैं। वो दोस्त हमारा शादीशुदा है, नमाजी है, परहेजगार है, माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। दीन भी जानता है, हदीस भी जानता है, कुरान पाक भी जानता है, मगर उनकी वालिदा अनपढ़ हैं, जाहिल हैं और तकब्बर गुरूर में रहती हैं। और जो उसकी बीवी है वो भी पढ़ी लिखी है, सिर्फ़ कुरान शरीफ नादरा पढ़ी हुई हैं और उर्दू नहीं पढ़ी हुई। बगैर उर्दू पढ़े हुआ इंसान कुरान पाक को अधूरा पढ़ने वाला होता है, जो खाली उसको पढ़ तो सकता है मगर समझ नहीं सकता। उसको समझना बहुत ज़रूरी है। तो जो उनकी वालिदा हैं, अब वो बंदा कमाता है, खाता है, मुख्तसर सी इसकी रोज़ी है। और जो सास बहू हैं, माँ से ही परेशान है वो, और अपनी बीवी से भी परेशान है वो बंदा, जाहिल पने की वजह से। तो उनकी जो वालिदा हैं वो दूसरों को अक्ल देती रहती हैं कि अल्लाह ताला ऐसा करने से ऐसा होता है, ऐसा होता है, ऐसा होता है। और वही वालिदा अपने बेटे को परेशान करती हैं, अपने बेटे को जलील करती हैं, रुश्वा करती है। इधर उसकी बीवी, वो भी जाहिल में ही गिनती आएगी उसकी भी। जो औरत अपने एक सच्चे बेटे की और एक अच्छे बेटे की हिफाजत ना कर सके, तारीफ़ ना कर सके, अपने तकब्बर गुरूर के आगे, अपनी दौलत के आगे, और बेटा कुछ कहता है तो बेटे से कह देती है जब निकल जा मेरे घर से, तेरा क्या है। भाई किसी का कुछ नहीं है, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है किसी का कुछ नहीं है यहाँ। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। तो दोस्तों, हमारा जो वो दोस्त है, परवरदिगार ने उसको इल्म दिया है और अल्लाह से मोहब्बत, अल्लाह के रसूल से मोहब्बत, कुरान से मोहब्बत दी है। जो इन चीज़ों से मोहब्बत करता है वो झूठ से, चुगलखोरी से, गीबतखोरी से, जिनाखोरी से, शराबखोरी से, जुआखोरी से बचने की कोशिश करता है। तो वो इंसान क्या करे
جو جس کی ماں اپنے بچے کی قدر نہ کرے ایسے کی، وہ ماں الحمدللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ماں باپ والد اور والدہ جیسے بھی ہوں ان کی خدمت کرنا نیک اولاد کی پہچان ہے، چاہے وہ کتنے ہی ظالم کیوں نہ ہو۔ ہاں، ان کی غلط بات ماننا اور ان کی غلط رائے مشورے پہ چلنا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ اللہ کے رسول نے منع فرما دیا ہے، مگر ان کی خدمت کرتے رہنا، چاہے وہ آپ کو کتنی گالی دیں، کتنی آپ کی برائی کریں۔ اور جو اس کی بیوی ہے وہ بیوی بھی زائل ہے، کیونکہ اس کو علم نہیں اللہ کے رسول کے بارے میں، خالی قرآن پڑھنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ جنت نصیب نہیں کرے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ارجو میں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بعد کسی کو سجدہ کرنے کا حکم دیتا تو عورتوں کو حکم دیتا کہ اپنے مردوں کو سجدہ کرو۔ تو اللہ نے مردوں کا جو مرتبہ بنایا کتنا بلند بنایا ہے، اور آج کل کی جو عورتیں ہیں اپنی خواہش کے چکر میں آدمی کی ہنسی مذاق بناتی ہیں اور ان کی بے عزتی کرتی ہیں، غیبت کرتی ہیں، جھوٹ بولتی ہیں اپنے آدمی کے حق میں۔ ایسے ہی ہمارے بھی خاندان میں انشاءاللہ میں اگلی ویڈیو میں خود اپنے ہی کہتے ہیں نا کہ آدمی دوسروں کے بارے میں تو بول دیتا ہے مگر اپنے بارے میں کچھ نہیں بول پاتا، تو میں اپنے بارے میں بھی بولوں گا انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ، اپنے خاندان کے بارے میں بتاؤں گا۔ میرے بھی کچھ خاندان میں ایسی عورتیں آ چکی ہیں جو کہ بالکل زائل ہیں وہ، اور غیبت کرنے والے، چغل خور کرنے والے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ایسے انسانوں سے بچائے، تو وہ ہمارا جو دوست ہے پروردگار اس کو اور توفیق دے، صبر دے پروردگار اس کو، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے۔ اور اس پہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، ایک حدیث میں آپ کو سنا دیتا ہوں، حضرت عثمان بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اور انہوں نے سنا رسول اللہ سے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، قیامت کے دن ایک شخص کو لایا جائے گا اور دوزخ کی آگ میں ڈالا جائے گا، اس کی آنتیں باہر نکل آئیں گی، وہ ان کو لے کر ایسے چکر لگائے گا جیسے گدھا چکی لے کر چکر لگاتا ہے۔ دوزخی اس کے ارد گرد جمع ہو کر اس سے کہیں گے، فلانے تجھے کیا ہو گیا؟ کیا تو ہمیں اچھی باتوں کا حکم نہ دیا کرتا تھا اور بری باتوں سے نہ روکا کرتا تھا؟ وہ کہے گا، میں آپ لوگوں کو اچھی باتوں کا حکم دیتا تھا مگر خود اچھائیاں نہیں کرتا تھا، اور آپ لوگوں کو برائی سے روکتا تھا مگر خود نہ رکتا تھا۔ علماء، مبلغین اور دین کی دعوت کا کام کرنے والوں غور کرنا چاہیے اور یہ سمجھ لینا چاہیے کہ دوسروں کو کہنا، دعوت دینا اور نصیحت کرنا اور خود عمل نہ کرنا بڑی تباہی، ذلت و رسوائی کا ذریعہ ہے۔ اللہ سے دعا ہے پروردگار سے کہ ہمیں اپنی پناہ میں رکھے، دوزخ کے عذاب سے ہمیں محفوظ رکھے۔ پروردگار ہمیں سمجھنے کی اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ایسے انسان سے،
ایسی عورتوں سے جو جھوٹ بولیں، غیبت کریں، چغلخوری کریں، ایسے انسانوں سے بچنا بہت ضروری ہے، کیونکہ یہ انسان خود تو جہنم میں جائیں گے مگر دوسروں کو بھی جہنم کی دعوت دے کر جاتے ہیں۔ استغفر اللہ و اتوب الیہ، دعا میں یاد رکھنا، زباں پہ سچی بات رکھنا اور پروردگار کی عبادت کرنا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پہ عمل کرنا، حدیثوں پہ عمل کرنا، یہی سچے مسلمان کی پہچان ہے۔ السلام علیکم۔